السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیرِ مطالعہ کتاب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سو قصے شیخ محمد صدیق المنشاوی کی تصنیف میاں القصہ تن من حیات عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آسان اردو ترجمہ ہے مصنف نے اس کتاب میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان دلچسپ سو قصوں اور واقعات کو حوالے کے ساتھ جمع کیا ہے جس سے انسانی زندگی کے مختلف شعبوں میں رہنمائی ملتی ہے مترجم خالد محمود ایپیسوڈ نمبر پانچ قصہ نمبر گیارہ سخت گرمی کے زمانے میں جب عرب کا ریگستان آفتاب کی تمازت سے آتش دوزخ کا منظر پیش کر رہا تھا عراق سے ایک وفد آیا جس کی قیادت حضرت احنف بن قیس کر رہے تھے وہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈھونڈتے ہوئے جب پہنچے تو دیکھا کہ امامہ اترا ہوا ہے کمر پر گون باندھی ہوئی ہے اور زکاة میں آئے ہوئے اونٹوں کا علاج معالجہ کر رہے ہیں جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر حضرت احنف رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پڑی تو فرمایا اے احنف اے احنف کپڑے تبدیل کرو اور آؤ اس اونٹ کے علاج معالجے میں امیر المومنین کے ساتھ تعاون کرو اس میں یتیموں مسکینوں اور بیواؤں کا حق ہے ان لوگوں میں سے کسی نے کہا اے امیر المومنین اللہ تعالیٰ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مغفرت فرمائے آپ اپنے کسی غلام کو فرما دیتے وہ یہ کام سر انجام دے دیتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آجزانہ انداز میں فرمایا کہ بھلا مجھ سے بڑا غلام بھی کوئی ہوگا اور یہ احنف رضی اللہ عنہ کون ہے جو شخص مسلمانوں کے امور کا ذمہ دار ہو وہ مسلمانوں کا غلام ہے جس طرح ایک غلام پر اپنے آقا کی خیر خواہی اور امانت کی ادائیگی ضروری ہے اسی طرح ان پر بھی ان امور کا بجا لانا ضروری ہے قصہ نمبر بارہ اے غلام مجھے اپنے ساتھ سوار کر لو چلچلاتی دھوپ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ سے باہر گئے ہوئے تھے سر مبارک پر اپنی چادر رکھی ہوئی تھی کہ ایک غلام گدھے پر سوار ہوئے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس سے گزرا آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے غلام مجھے بھی اپنے ساتھ سوار کر لو غلام نے فوراً اپنی سواری کو روکا اور اپنے گدھے سے نیچے اتر کر آجزانہ انداز میں عرض کیا اے امیر المومنین لیجئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار ہو جائیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں تم سوار ہو جاؤ میں تمہارے پیچھے سوار ہوتا ہوں کیا تم مجھے پس جگہ پر سوار کرنا چاہتے ہو اور خود سخت جگہ پر سوار ہونا چاہتے ہو بہرحال غلام کا یہ اصرار تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بیٹھیں اور وہ پیچھے بیٹھے گا جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصرار یہ تھا کہ غلام آگے سوار ہو اور وہ پیچھے بیٹھیں بلاخر غلام نے امیر المومنین کی بات مان لی اور یوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ اے غلام کے پیچھے بیٹھے داخل ہوئے اور لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے قصہ نمبر تیرہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کو ادب سکھاتے ہیں ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آئے بالوں میں کنگھی کی ہوئی تھی اور عمدہ پوشاک زیب تن تھا تائیش پسندی دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو درے سے اتنا مارا کہ رونے لگے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آپ نے اسے کیوں مارا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اس کو دیکھا کہ یہ خود پسندی میں مبتلا ہے اس لیے میں نے چاہا کہ اس کے نفس کو اس کے سامنے حقیر بناؤں قصہ نمبر چودہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی کا مشکیزہ اٹھاتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کندھے سے نیند کا غبار جھاڑا اور رعایہ کی خبر گیری کے لیے نکل پڑے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک عورت اپنے کمر پر پانی کی مشک اٹھائے ہوئے ہے اور ننگے پاؤں چلی جا رہی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے احوال دریافت کیے تو اس نے بتایا کہ وہ ایک عیال دار عورت ہے اور اس کے پاس کوئی خادمہ نہیں ہے اس لیے وہ اپنے بچوں کو پانی پلانے کے لیے رات کے وقت خود نکلتی ہے اور دن کے وقت خوف کی وجہ سے اسے نکلنا پسند نہیں ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس کے حالات سنے تو بڑے پسیجے اور خود اس کی مشک اٹھا کر اس کے گھر تک گئے پھر فرمایا تم صبح کے وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آنا وہ تمہارے لیے کسی خادمہ کا بندوبست کر دیں گے وہ کہنے لگی کہ میں ان تک نہیں پہنچ سکتی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ تمہیں انشاءاللہ مل جائیں گے چنانچہ جب وہ عورت صبح کے وقت ان کے پاس پہنچی تو دیکھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہی ہیں اس عورت نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچان لیا پھر بھاگ گئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے لیے خادمہ اور نفقہ کا حکم دیا اور اس کے چلے جانے کے بعد اس کو بھیج دیا قصہ نمبر پندرہ اے عمر ہم آپ کی عطاعت نہیں کرتے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کہیں سے بہت سے کپڑے آئے تو آپ نے لوگوں میں وہ کپڑے تقسیم کر دیے ہر آدمی کو کپڑا ملا پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پر جلوہ افروز ہوئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدن پر کپڑوں کا جوڑا تھا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا لوگو میری بات سنو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہم نہ آپ کی بات سنتے ہیں نہ مانتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعجب ہو کر کہا کہ اے ابو عبداللہ کیوں انہوں نے کہا کہ آپ نے ہم میں ایک ایک کپڑا تقسیم کیا اور اپنی ذات کے لیے دو کپڑے رکھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو عبداللہ جلدی نہ کرو پھر آواز دی اے عبداللہ بن عمر ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ اے امیر المومنین میں حاضر ہوں فرمائیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں تجھے خدا کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ جو کپڑا میں نے پہنا ہوا ہے کیا یہ تیرا کپڑا ہے انہوں نے کہا کہ جی ہاں یہ میرا ہے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں اب ہم آپ کی بات سنیں گے اور اطاعت بھی کریں گے آج کے لیے اتنا ہی اس کتاب کو انہماک سے سننے کا بہت شکریہ اگلی اپیسوڈ میں میں انشاءاللہ آپ کو قصہ نمبر سولہ سے قصہ نمبر بیس تک پڑھ کر سناؤں گی تب تک اپنا خیال رکھیے اللہ حافظ